अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो राय के साथ मैं हूं असद रहीम खान। गुज़िश्ता हफ्तों लाहौर शहर स्मॉग के लपेट में है और साथ में यही शहर दुनिया की आलूदा तरीन शहरों के फहरिस्त में आ रहा है। अब इस स्मॉग के या फ़ज़ाई आलूदगी के क्या वजूहात हैं और क्या हल निकल सकते हैं, उस पर बात करेंगे। आज हमारे साथ हैं वज़ीर आज़म के ख़ुसूसी मुशीर माहौलियाती तब्दीली मलिक अमीन असलम साहब, साथ में पॉलिसी कंसल्टेंट हैं और क्लाइमेट चेंज पे और स्मॉग पे बहुत ज़्यादा काम किया हुआ है, गहरी नज़र रखते हैं, दावर भट्ट साहब हैं, और एमनेस्टी इंटरनेशनल जनूबी एशिया से रिमल मोयुद्दीन साहिबा ने हमें अपना कीमती वक्त दिया है। बहुत बहुत शुक्रिया जी शो में शामिल होने का। मलिक अमीन असलम साहब, अगर आपसे आगाज़ करें जनाब, जो लाहौर शहर में अभी एक स्मॉग का क्राइसिस है, अभी उस पर आएंगे कि इसके वजूहात क्या हैं, लेकिन फ़िलहाल जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसका लाहे अमल क्या तय किया हुआ है कि इसको कॉम्बैट कैसे करेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए असद, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास एक क्लियर ब्लूप्रिंट आया था। स्मॉग कमीशन एक बनाया गया था जो कि हाई कोर्ट ने पिछले साल लेट लास्ट ईयर उन्होंने अपनी रिकमेंडेशंस दी थी और हम उसको जो उसकी जो रिकमेंडेशंस हैं उसके ऊपर अमल दरामद कर रहे हैं। उस पर बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, जो बेसिक वजूहात हैं स्मॉग की, उनको समझने की ज़रूरत है बिफ़ोर वी ट्राई टू टैकल इट। और जो बेसिक वजूहात हैं जो बताई गई हैं उसमें 40% जो है वो ट्रांसपोर्ट की वजह से है। उसके अलावा आपकी इंडस्ट्रीज़ की एमिशंस हैं, फ्यूजिटिव डस्ट है, क्रॉप बर्निंग है इसमें, और फिर एक एलिमेंट है जो क्रॉस बॉर्डर से भी आपका स्मॉग का आता है। इन तमाम एलिमेंट्स को डील करने की ज़रूरत है। एक तो जब ये स्मॉग का इशू है, इट इज़ नॉट लाइक एन ऑन ऑफ स्विच के आप इसको बटन दबा के अंधेरा कर दें और बटन दबा के ये ठीक हो जाएगा। इट टेक्स टाइम। ये बहुत सारे मैं समझता हूँ ये एक डेकेड था डिज़ास्टर्स डेवलपमेंट का, जिसका नतीजा है कि जो आज हम फंस गए हैं यहाँ पे। हमारी ग्रीनरी को यहाँ पे लाहौर में कम किया गया है। यहाँ पर ऐसे प्रोजेक्ट शुरू किए हैं जिन्होंने पूरे शहर को उखाड़ दिया है, डस्ट हर जगह फैलाई गई है और ट्रांसपोर्ट के ऊपर कोई रेगुलेशन नहीं की गई। लेकिन अब हमने इसके ऊपर इन तमाम स्टेप्स को काउंटर करने के लिए इंशाल्लाह एक मीडियम और लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी बनाई और एक इमीडिएट स्ट्रेटजी भी मौजूद है। मैं आपको उसको रफ सा खाका पेश कर देता हूँ कि ट्रांसपोर्ट के ऊपर दे आर 3 मेन स्टेप्स विच आर गोइंग टू बी टेकन। एक आपकी जो व्हीकल इंस्पेक्शन सिस्टम है जो कि इस वक्त नहीं है यहाँ पे पाकिस्तान में, उसको राइज किया जा रहा है और इंशाल्लाह वो वर्ल्ड बैंक का प्रोजेक्ट एक अभी हमने साइन किया है जिसका ये क्लियर डिलीवरेबल है कि उन्होंने ये स्टेशंस लगाने हैं लाहौर में प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलकर, और अगले साल तक यहाँ पर जो गाड़ियाँ सड़क पे आएंगी वो एक हेल्थ सर्टिफिकेट लेकर आएंगी। सेकेंडली इसमें इशू फ्यूल क्वालिटी का आता है, विच इज़ अ मच बिगर इशू के जो सल्फ़र कंटेंट है फ्यूल का वो बहुत हमारा ख़राब है, स्पेशली डीज़ल का जो कि ज़्यादा पोल्यूशन करता है ट्रांसपोर्ट के अंदर। उसको टैकल करने के लिए या तो हमने जो इम्पोर्ट करते हैं डीज़ल उसके ऐसा डीज़ल इंपोर्ट करना जो कि बेटर फ्यूल क्वालिटी का हो, या फिर अपनी रिफाइनरीज़ को हमने इक्विप करना है ताकि वो एक बेहतर फ्यूल बना सकें। ये दोनों स्टेप्स के ऊपर हमारी डिस्कशन चल रही है। नेक्स्ट इसी हफ्ते मेरी प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ भी इसी इशू पे मीटिंग है और इंशाल्लाह विल कम टू अ क्लियर डायरेक्शन ऑन दिस स्टेप ऑल्सो। तीसरा ये है कि हमारी जो गाड़ियाँ हैं पेट्रोल और डीजल पे चलने वाली, उन्होंने फ्यूल गैसेस पैदा करनी ही करनी है, चाहे वो हेल्थी भी हों तो तब भी उन्होंने एक लेवल ऑफ फ्यूल पैदा करती हैं। उसके लिए हमने एक ट्रांसफॉर्मेशनल शिफ्ट की कोशिश कर रहे हैं इंशाल्लाह। एक ई व्हीकल की हमने पॉलिसी जो है उसको अप्रूव करवा ली है और हम स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह उसको लाहौर से, जिसमें 2 व्हीलर्स और 3 व्हीलर्स जो कि मेजर पोर्शन है हमारी ट्रांसपोर्ट का उसको एड्रेस करेंगे और यूल सी कि अगले 1-2 महीने में उसका विल गेट ऑन द ग्राउंड विद दैट। अब दूसरा उसका स्टेप आ जाता है आपका जो इंडस्ट्री है जिसमें जो मेन कल्प्रिट्स हैं वो स्टील फर्नेसेस हैं और ब्रिक किल्स हैं। उस पर वी हैड अ मीटिंग इन लाहौर। ये पिछले साल भी इन पे एक्शन लिया गया था। अनफॉर्चुनेटली वो एक्शन लिया गया, कुछ अरसे के लिए बंद किया गया। उनको कहा गया कि आप एक लो एमिशन टेक्नोलॉजी जिसको ज़िगज़ैग कहते हैं उसके ऊपर आएँ, लेकिन उन्होंने वो शिफ्ट नहीं किया। अब ये है कि उनको शिफ्ट करने के लिए स्ट्रिक्टली कहा जाएगा और साथ एक फाइनेंशियल पैकेज भी उनको अप्रूव करवा दिया है स्टेट बैंक से, जो कि लो इंटरेस्ट रेट के ऊपर उनको लोन मिलेगा 6% के ऊपर। सो दे हैव एन इंसेंटिव प्लस कैरेट एंड स्टिक टू बेक दैट शिफ्ट, और वो अगर नहीं करेंगे जो उनको बंद कर दिया जाएगा। स्टील मिल्स का एक इशू ये आ रहा था कि उन्होंने कुछ 400 स्टील मिल जो लाहौर के इर्द गिर्द हैं उनमें से 180 ऑलरेडी स्क्रबर्स लगा चुकी हैं,
جو انہوں نے نہیں لگائے وہ یہ ایشو بتا رہے تھے کہ جی اسکربرس کے اوپر کوئی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے جو کہ امپورٹ اگر باہر سے منگاتے ہیں تو وہ امپورٹ ڈیوٹی ہائی ہے اس کی. تو وہ ایشو بھی انشاءاللہ وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس, آئی ایم گوئنگ ٹو بی ڈسکسنگ اٹ, اور اس کو انشاءاللہ ہم ڈیوٹی کو ختم کر دیں گے یا اتنے لو لے جائیں گے تاکہ اس کو شفٹ کر سکیں. دا ایشو دیٹ ریمینز از کراپ برننگ. وہ ایشو پاکستان میں بھی ہے, انڈیا میں بھی ہے. پاکستان میں تقریباً 10% ہوتا ہے, انڈیا میں 90% ہوتا ہے. اور جب ونڈ ڈائریکشن شفٹ کرتی ہے تو وہ ہمیں ان کی بھی یہ اسموک جو ہے اس کا ہماری طرف آ جاتی ہے اور ایکسپونینشلی ہمارے ایشو کو خراب کر دیتی ہے. جو پاکستان میں ہے اس میں وی نیڈ ٹو ہیو اے ریجنل ڈائلاگ آن دیٹ. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ساسب, سارک, بہت مالے ڈیکلیریشن کا پلیٹ فارم ہے لیکن وہ انڈیا ابھی تک اس پہ آ نہیں رہا. میری ابھی بھی ٹیلی فون پہ بات ہو رہی تھی تھرو تھرڈ پارٹی کے, ہم کوئی تھرڈ پارٹی پلیٹ فارم پہ ان سے بات کریں تاکہ ہم ایک ڈیٹا کو شیئر کریں اکراس دا بارڈر اینڈ وی آلسو کم ٹو سولوشنز وچ آر وچ بوتھ آف اس نیڈ. تو انشاءاللہ ان تمام اسٹیپس پہ کام ہو رہا ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور جو ایشو لاہور کا تھا وہ یہ تھا کہ جو آپ کا ڈیٹا ایئر کوالٹی کا ہے اس کی کریڈیبلٹی کو بڑھانے کی ضرورت تھی, اس کے رینج کو بڑھانے کی ضرورت تھی. اس وقت 2 اسٹیشنز ہیں لاہور میں جو کریڈیبلی 5 کلومیٹر کی ریڈیس میں پڑتے ہیں AQI کو. دہلی میں 30 لگے ہوئے ہیں. سو اب ہم نے جو ورلڈ بینک کا پروجیکٹ اپروو ہو گیا, اٹ از این اپروو پروجیکٹ جس پہ کام شروع ہو گیا ہے, وہ پروکیورمنٹ کر رہے ہیں آج کل. سو ان دا نیکسٹ 6 months وی ہوپ کہ لاہور کے اندر کم از کم 10 نئے اسٹیشن لگ جائیں گے جس سے ہمیں بہتر انفارمیشن اور کریڈیبل انفارمیشن ملے گی اباؤٹ دس ایشو. بٹ ایز آئی سیڈ کہ دس از ناٹ این ایشو جو کہ ایک دم ختم ہو جائے گا, اور اٹ از ناٹ این ایشو جو کہ گورنمنٹ الون ختم کر سکتی ہے. وی نیڈ دا سول سوسائٹی, وی نیڈ دا پبلک ٹو بی آن بورڈ ود اس اینڈ وی ول انفارم دیم ٹرانسپیرنٹلی اینڈ کریڈیبلی تاکہ اس کو مل کے حل کریں اس مسئلے کو. چلیں جناب ذرا پبلک سے بھی ذرا بات کرتے ہیں. داور صاحب, ابھی آپ نے سنا ملک امین صاحب نے ایک کافی وسیع جواب دیا, اس میں اصلاحات کی بھی بات کی, ٹرانسپورٹ کے حوالے سے, ریجنل ڈائیلاگ کے حوالے سے اور ڈیٹا کے حوالے سے. آپ ذرا بتاتے ہیں کہ یہ جو اسموگ ہے اس کے کیا اثرات ہیں, اور جو آپ کو بار بار بتایا جا رہا ہے چاہے وہ لنگ کینسر سے تعلق رکھتا ہو, برونچائٹس سے تعلق ہو, اینگر سے تعلق رکھتا ہو, ورک پروڈکٹیوٹی سے تعلق رکھتا ہو, کس طرح دیکھتے ہیں جناب؟ دیکھیں, اگر ہم اس کے سارے جو کانسیکوینسز ہیں ان پہ چلے جائیں تو کئی ایسے کانسیکوینسز ہیں جو آج تک کوانٹیفائی ہوئے نہیں ہیں, کیونکہ بہت بڑے بڑے ملکوں نے جنہوں نے ایئر پولوشن پہ کام کیا وہ ابھی تک ریسرچ کر کے انہیں ابھی بھی نئی چیزیں نظر آتی ہیں. ابھی لاسٹ ویک برین ڈیولپمنٹ اور برین کینسر تک کا لنکیج نکلا ہے ایئر پولوشن سے. سو ایک اسپیسیفک ہم کہہ نہیں سکتے کہ کانسیکوینسز کہاں تک محدود ہیں, بہت زیادہ کانسیکوینسز ہیں. لیکن اگر اسے ہم اکنامک ٹرمز میں دیکھیں جو کہ پاکستان کے لیے دیکھنا بہت ضروری ہے, تو پبلک ہیلتھ کاسٹ جو ایسٹیمیٹڈ ہے وہ ہے ایٹ لیسٹ 4 to 5% آف دا GDP, which in Pakistan's case means that $15 billion annually we lose just because of air pollution. اس میں آپ کا work hours lost, اس میں public health costs, سب کچھ مل ملا کے آ جاتا ہے. So یہ ایک قسم کا this is a crisis which only gets noticed during these months, لیکن اس کا تھرو آؤٹ دا ایئر امپیکٹ ہوتا ہے. اور ایٹ دس پوائنٹ جو کہ ہم لوگ ڈسکس کرتے ہیں لاہور اسموگ, اٹس ناٹ جسٹ اے لاہور ایشو, یہ سینٹرل پنجاب, ایون پشاور تک, اسلام آباد, آل دس ریجن سفرز فرام ٹیمپریچر انورژن. سو ٹیمپریچر انورژن پولوشن کو ٹریپ کرتی ہے اور پھر سارے سٹیزن سفر کرتے ہیں, اینڈ دس از اے نیچرل فنومینا, اس کو ہم تبدیل نہیں کر سکتے. اور کیا یہ غلط فہمی ہے کیا یہ غلط فہمی ہے کہ صرف اکتوبر سے فروری تک اسموگ کا ایشو ہوتا ہے؟ کیا ایسا نہیں ہے کہ سال بھر یہ مسئلہ رہتا ہے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. یہ اکتوبر سے فروری ہمیں نظر آتا ہی صرف وہ ٹیمپریچر انورژن اور وہ اسموگ کی جو تھک فارمیشن ہے اس وجہ سے نظر آتا ہے, ورنہ ادروائز دس از اے ایئر راؤنڈ ایشو. اور لاہور کا جو ڈیٹا ہمیں ملتا ہے وہ ملتا اسی وجہ سے کہ لاہور میں مانیٹرز لگ گئے ہیں. باقی جو بڑے شہر ہیں فیصل آباد, گجرانوالا, راولپنڈی, سیالکوٹ, پشاور, اسلام آباد تک, یو ہیو ویری فیو مانیٹرز. اسلام آباد میں پاک EPA کے مانیٹرز لگے ہیں, لاہور میں EPD پنجاب کے مانیٹرز لگے ہیں. ادروائز ہمارے پاس ڈیٹا ہے ہی نہیں. جو ڈیٹا آتا ہے دیٹ از فرام پرائیویٹ لو کاسٹ مانیٹرز, اور US ایمبیسی اور US کونسلیٹ نے لگائے ہیں نئے US EPA کے مانیٹرز. تو وہ گریجولی وی آر لوکنگ ایٹ دا پکچر, اور ڈیٹا انالائز جب کرتے ہیں when you look at satellite imagery, when you look at جو aerosol formations ہیں satellites کے through,
وہ تھرو آؤٹ پاکستان کا جو سینٹرل ریجن ہے اٹس انٹائرلی کورڈ بائی ویری ویری ہارمفل پولیوٹنٹس. اچھا، میں ذرا اس ڈیٹا پہ بھی واپس آنا چاہوں گا. رمل محی الدین صاحبہ، اس سے پہلے کہ آپ سے سوال کروں ذرا چلا لیتے ہیں ایمنسٹی انٹرنیشنل خطے کے حوالے سے کیا بات کی ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ جو مختلف وفاقی حکومتیں ہیں ایک دوسرے پہ انگلی اٹھا رہی ہیں، لیکن ساتھ مل کے اب قدم بڑھانا ہوگا اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے. جی رمل، جو ہندوستان کی حکومت کہہ رہی ہے کہ پاکستان سے یہ ہمیں ٹاکسک ایئر آ رہی ہے، پھر دوسری جانب پاکستان کی بھی ریاست یہی کہہ رہی ہے کہ کراپ برننگ اتنی زیادہ ہو رہی ہے ہندوستان میں کہ وہ ہوا پھر اس طرف اس کو پش کر رہی ہے. ابھی ملک امین صاحب نے بھی بات کی کہ ایک ریجنل ڈائیلاگ ہونا چاہیے. کس طرح آپ اس تمام مسئلے کو دیکھتی ہیں؟ جی السلام علیکم اسد. اینڈ میں پہلے تو شروع کرنا چاہوں گی ملک امین اسلم صاحب کا بہت تھینک یو کرنے کا کہ انہوں نے یہ بات ایکسیپٹ کی ہے کہ ایک ریجنل ڈائیلاگ کی ہمیں بہت ایک شدید ضرورت ہے. اب جس طرح کا آپ نے ویڈیو میں دیکھا، یہ صرف پاکستان کی ریاست نہیں صرف کر رہی، بلکہ سری لنکا میں بھی جب اسموگ جو پہلی دفعہ یہاں پہ ایئر کوالٹی کے ایشوز آنے شروع ہوئے، انہوں نے بھی کہا کہ یہ انڈیا کا قصور ہے. انڈیا میں وہ کہتے ہیں کہ جی چین اور پاکستان نے یہاں پہ جی زہریلی ہوا ہماری طرف بھیج دی ہے. تو یہ جو ایک ایٹیٹیوڈ ہے یہاں پہ حکومتوں کا کہ یہ ہمارا قصور نہیں ہے، یہ ان کا قصور ہے، اس سے مطلب کہ ایشو یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو لوگ ہیں وہ پھر بھی زہریلی ہوا میں ہر روز سانس لے رہے ہیں. اور اس کے نقصان جس طرح داور نے آپ کو بتایا بہت، ابھی تک ہمیں ان کا لانگ ٹرم افیکٹس ہمیں بھی پتہ بھی نہیں ہے. تو یہ ریجنل جو سلوشن ہے اس کے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ جو ماحولیاتی تباہی ہے وہ کوئی سرحد کو نہیں جانتی. جو جس طرف ہوا جائے گی، وہ نہیں چیک کریں گے کہ اس ملک میں ہی ہم نہیں جا سکتے، ہمیں ان کو ویزاز کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم یہ اس کو لانگ ٹرم اور شارٹ ٹرم سٹیپس فوراً لیں، اور جو ضروری اقدامات ہیں ان پہ فوراً عمل کریں. بالکل ٹھیک. اسی نقطے پہ وقفہ لیں گے اور اگلے حصے میں گفتگو رہیے گا ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ٹو دو رائے. بات ہو رہی تھی اسموگ کے برہان کی اور ساتھ میں ماحولیاتی تبدیلی کی. ملک امین اسلم صاحب، ابھی آپ نے سنا داور کی بھی بات، رمل کی بھی بات. جناب، جب یہ پوچھا جاتا ہے ڈیٹا کے حوالے سے ہی، اب کئی ادارے ہیں، ای پی ڈی ہے، ایم ای ٹی ہے، وہ فی الحال ناکام کیوں رہے ہیں کہ کوئی ایک فورکاسٹنگ کا نظام ہو یا ایک قومی الرٹ سسٹم ہو جس سے لوگ بھی آگاہ رہیں اور ایک طرح کی اویئرنیس کیمپین رہے، آگاہی ہو کہ یہ مسئلہ کتنا زیادہ اہم ہے؟ دیکھیں، ٹو ٹیل یو ویری فرینکلی، یہاں پہ پہلے ای پی ڈی کا رول تو یہ رہا ہے کہ اس چیز کو میجر ہی نہ کرو. جب میجر نہیں کریں گے تو لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا کہ ایشو کیا ہے کیا. سو آئی تھنک دیٹ اس میں ہمیں ایک ٹرانسفارمیشنل چینج چاہیے اپنی گورنمنٹ کی سوچ میں بھی، جو کہ آپ نظر آ رہی ہے. پچھلے سال جب ہم گورنمنٹ میں آئے تو وین آئی ریممبر گوئنگ ٹو لاہور، اور جو دو اسٹیشن اب اس وقت چل رہے ہیں دونوں بند پڑے ہوئے تھے اس وقت. ان کے جو پی ایم 2.5 کے اندر ڈبے جو مانیٹر تھے، وہ 50 لاکھ کا وہ یونٹ آتا تھا، وہ دونوں غائب تھے اس کے اندر. تو گورنمنٹ نے وہ ان کو لے کر دیا اور ان کو کہا کہ آپ مانیٹرنگ سٹارٹ کریں، واٹ ایور یو ہیو آپ اس کو تو سٹارٹ کریں، اور سٹارٹ کر کے اس کو آپ پبلک کو ریلے کرنا شروع کریں. ایوری ڈے اٹ شوڈ بی آن یور ویب سائٹ. بٹ آئی تھنک اس کو ہمیں بہتر کریڈیبل کرنے کی ضرورت ہے. داور نے بالکل ٹھیک بات کی ہے کہ یہ ایشو صرف سردیوں کا نہیں ہے، یہ آپ سارا سال آپ کا چلتا ہے. جو ہوا میں پولوشن رہتی ہے، اور وی کیپ آن بریدنگ دیٹ پولوشن. سردیوں میں صرف یہ ہوتا ہے کہ وہ نظر آ جاتی ہے آپ کو. تو آئی تھنک یہ کرائسس ہے، لیکن اس کرائسس میں سے اپرچونٹی یہ ہے کہ ہم سب کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ یہ اٹ از این ایشو دیٹ نیڈس ٹو بی ٹیکلڈ. کیونکہ ایسی ترقی جو کہ آپ کو ایسی ہوا دے جس کو آپ بریتھ ہی نہ کر سکے، اس ترقی کا کیا فائدہ ہے آپ کو. چائنا ریئلائز دس آفٹر گوئنگ ان دا رانگ ڈائریکشن، دے شفٹڈ دیئر ڈائریکشن. اسی طرح ہمیں ابھی اس وقت اپنی ڈائریکشن چینج کرنے کی ضرورت ہے، ٹرانسپورٹ بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اس ڈائریکشن میں اب یہ گورنمنٹ اسٹیپس لے رہی ہے سارے. اور اس میں آئی تھنک کہ جو مانیٹرنگ ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ہیونگ دا رائٹ کریڈیبل ڈیٹا اینڈ وچ کریٹس دا ٹریگرز جن کے اوپر آپ نے ایکشن لینا ہے، وہ آپ کو بڑے امپورٹنٹ ہیں، بڑے ضروری ہیں. اس لیے ہم نے جو ورلڈ بینک کا پروجیکٹ ہے اس میں ہم نے کرٹیکلی یہ رکھا ہے کہ اس میں 30 سے 40 مانیٹر لگیں گے آل اکراس پنجاب، اور میکسیمم لاہور کے اندر اور اس کے ارد گرد میں لگیں گے، تاکہ یہ سب سے زیادہ ہاٹ اسپاٹ ہے پولوشن کا. جو دوسری بات ریجنل ڈائیلاگ کی بات کی ہے رمل نے، وہ بھی میں آئی انڈورس اٹ. میں تو ہم تو چاہتے ہیں کہ کوئی فورم مل جائے
اینڈ آپ کے پروگرام سے میں ایمنیسٹی کو کہتا ہوں کہ اگر وہ فورم پرووائڈ کرتے ہیں, پاکستان از ولنگ ٹو سیٹ اکراس دا ٹیبل ود انڈیا ٹو ٹاک آن دس ایشو, کہ اس کے ڈیٹا اپنا شیئر کریں, آپ ہمیں بتائیں, ہم آپ کو بتائیں گے, اور سولوشنز اگر آپ کے پاس ہیں اچھے تو آپ ہمیں بتائیں, اگر ہمارے پاس ہے تو ہم آپ کو بتائیں گے. بٹ اس کو آئسولیشن میں ٹیکل نہیں کیا جا سکتا, بیکاز یہ پولوشن بارڈر نہیں دیکھتی کہ پاکستان انڈیا کا بارڈر آ گیا تو اب میں رک جاؤں. اٹ کراسز دا بارڈر اینڈ وی نیڈ ٹو ٹیکل اٹ ود دیٹ اسپرٹ. اچھا جناب, یہ مختصراً اور پھر میں باقیوں کی بھی رائے شامل کرنا چاہوں گا. جو پاکستان تحریک انصاف کے نمائندے کہتے ہیں کہ شہباز شریف کے انتظامیہ کی وجہ سے بے تحاشا ڈیفارسٹیشن ہوئی اور لاہور شہر کا ٹری کور ختم ہو گیا, لیکن پھر دوسری جانب پاکستان مسلم لیگ نواز سے جو تعلق رکھنے والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ ان درختوں کو لگا بھی دیں تو جو PM 2.5 ہے, اور یہ آپ اور داور اور رمل کی اس بارے میں نالج مجھ سے کئی زیادہ ہے, اس جیسے پارٹیکولر سے درخت مقابلہ نہیں کر سکتے. کس طرح دیکھتے ہیں ملک صاحب؟ دیکھیں, جو درخت ہیں وہ PM 2.5 کو ہوا میں سے نکالتے نہیں ہیں, مطلب دے کانٹ بریتھ دیم ان, لیکن درخت یہ کرتے ہیں کہ اس کو جو پتے ہیں وہ اٹریکٹ کر لیتے ہیں اور وہ ایک میگنیٹ کی طرح جا کے اس پہ چپک جاتے ہیں. سو وہ آپ کے باڈی کے اندر جانے کی بجائے وہ درخت اپنے اوپر لے لیتا ہے, اور جب بارش ہوتی ہے تو دین اٹ فالز آف. سو آئی تھنک کہ گرینری جو ہے اٹ از ون آف دا سولوشنز وچ الاؤز کہ آپ جو ہیومنز ہیں ان کے اندر کم جائے, وہ درختوں کے اوپر زیادہ چلا جائے. تو یہ اس کے لیے ہمیں درخت گرینری بڑھانے کی ضرورت ہے. لاہور میں ہم نے تقریباً 60,000 کنال زمین جو ہے وہ لاہور اور اس کے ارد گرد آئیڈینٹیفائی کی ہے جو کہ قبضے ہوئے ہوئے تھے, وہ خالی کرائی ہے. اس پہ اربن فارسٹری کا ماڈل اور ہمارا تیار ہے, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جنوری سے اس پہ کام شروع ہو جائے گا. ڈفرینٹ جگہوں پہ وہ فارسٹ لگائے جا رہے ہیں. ایک بہت بڑا فارسٹ لاہور کے باہر آلموسٹ چانگا مانگا کے سائز کا یہ بلوکی میں لگایا جا رہا ہے. سو جو بھی ہمارے پاس لینڈ اویلیبل ہے, لینڈ کی اویلیبلٹی از این ایشو, بیکاز زمین مہنگی ہو گئی ہے, لوگوں نے قبضے کیے ہوئے تھے, تو وہ اور شہر کے بیچ میں زمین لینا از ویری ڈیفیکلٹ. سو آئی تھنک اس میں ہمیں جو بلی ہے اس کے اوپر ہم فارسٹری کریں گے. کچھ ہمیں ورٹیکل فارسٹری کی طرف بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. اب یہ نیا کانسیپٹ ہے کہ بلڈنگز کے اوپر آپ ایسی گرینری چلائیں جو کہ آپ کے اس ایشو کو حل کرنے میں مدد کرے. ٹریز آپ کو دونوں فائدہ دیتے ہیں, دے آر کلائمیٹ چینج میٹیگیٹرز آلسو, وہ کاربن ڈائی آکسائڈ ہوا سے نکالتے ہیں, اور پارٹیکولر میٹر جو ہوتا ہے ان پہ جا کے سیٹل ہو جاتا ہے, اور جس کی وجہ سے وہ مطلب غائب نہیں ہوتا لیکن ہوا میں نہیں رہتا. ٹھیک ہے داور صاحب, جو بات ہوتی ہے اسموگ کمیشن رپورٹ آپ نے ابھی پڑھی ہوگی, اس سے زیادہ وسیع رپورٹ جو ہے, زیادہ ان ڈیپتھ رپورٹ ہے, اس سے پچھلے سال ہوئی تھی, جو کہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ٹرانسپورٹ انڈسٹری سب سے بڑا کنٹریبیوٹنگ فیکٹر ہے اس تمام بحران کا. تو اس کے کیا وہ بنیادی اصلاحات ہو سکتے ہیں جس سے ٹرانسپورٹ پر بھی قابو پایا جائے, کنسیڈرنگ ابھی فی الحال کوئی اس کی ریگولیشن نہیں ہے, اور اسی شو پہ پہلے ذکر بھی یہ ہوا کہ اس کی کوئی ریگولیشن نہیں ہے. سب سے پہلے دیکھیں, ملک صاحب سے میں ایگری کروں گا اس بات پہ, اینڈ آئی تھنک فرینکلی اسپیکنگ جس طرح ملک صاحب نے کہا ہے کہ لاہور کی ڈیولپمنٹ کی ٹریجیکٹری جو ہے اس کا بلیم آبویسلی جو پریویس گورنمنٹس ہیں ان پہ جاتا ہے, بیکاز دے ہیو ٹیکن دا ڈیولپمنٹ ٹو سچ ایکسٹینٹ کہ بیچ میں گرین کور ختم ہوتا جا رہا ہے. اور گرین کور سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ درخت کٹ گئے ہیں, گرین کور جہاں ختم ہوا ہے وہاں سڑکیں اتنی وسیع بن گئی ہیں کہ لوگ اٹریکٹ ہوتے ہیں کہ 1 کلومیٹر ٹریول کرنے کے لیے بھی گاڑی استعمال کرنی ہے. سو یہ اربن فیلئر ہے, اربن مینجمنٹ کا فیلئر ہے, اور انفراسٹرکچر پروجیکٹ سے ایل ایڈوائز تھے. obviously ان کا ریورسل کرنا کافی مشکل ہے, اینڈ دس از اگین لانگ ٹرم پروسیس. تو ٹرانسپورٹ کی جب بھی بات آتی ہے, جو 40% ہم بار بار ٹرانسپورٹ کہتے ہیں, وہ ٹرانسپورٹ اتنا بڑا کنٹریبیوٹنٹ ہے ہی اس لیے کیونکہ روڈز اور انفراسٹرکچر ایسا بنا دیا گیا ہے کہ گاڑیاں استعمال ہونی ہیں اور وہ پھر ایمیشنز پروڈیوس کرتی ہیں. Now, to Malik Saab's credit, when he was the State Minister for Environment, he produced a document جو کہلاتی تھی پاکستان کلین ایئر پلان in 2005, اور اس میں his team had pinpointed کہ ٹرانسپورٹ کو ہم نے mitigate کرنا ہے. So I think this is a good start کہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے at least has the right idea, اور اب gradually last year تو crop burning پہ کافی زیادہ الزام تھا, لیکن اس یہ ریئلائزیشن ہو گئی ہے کہ کنٹریبیوشن جو ہے وہ ٹرانسپورٹ کی ہے, اینڈ
جسٹ ٹو آن اے ویری رف آبزرویشن کہ آپ لاسٹ 3 days کا دیکھ لیں کہ اسکول کلوجرز کی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے آن تھرسڈے اینڈ فرائیڈے کو وہیکلز بہت کم ہے, کوئی دھواں نہیں نکلا صبح کے وقت. بائی دا ٹائم آفٹر نون ہوتی ہے تو یو ہیڈ لٹل ڈرزل, اور سیٹرڈے سنڈے کلین ہوا ہمیں ملی ہے جو کہ آپ کی ماڈریٹ سے اوپر گئی نہیں AQI میں. تو وہ سارے لاہور کو اب نظر آ رہا ہے کہ ٹرانسپورٹ از اے میجر فیکٹر, اینڈ آئی تھنک ایز گورنمنٹ کمز ان, ایز ایڈمنسٹریٹو ریفارمس کم ان, جو اسپیسیفکلی وہیکل ریسٹرکشنز اور فیول کوالٹی پہ بات جب ہوگی نا کہ یہ چیزیں تبدیل کرنی ہے ہم نے, ایک تو گاڑیاں لاہور کی سڑکوں سے کم کرنی ہیں, وہ پبلک ٹرانسپورٹ سے ہوگا. چاہے لاسٹ گورنمنٹ نے اوبیسلی انفراسٹرکچر کافی زیادہ بنا دیا, ایک آدھا انہوں نے بیچ میں پبلک ٹرانسپورٹ پروجیکٹ بھی لگا دیا تھا وچ از گوئنگ ٹو بی بینیفیشیل ان آل آف دس پلاننگ. اسی طرح جو آپ کی اسکول ٹرانسپورٹ ہے, کیونکہ اسکول کا ارلی مارننگ جب ایمیشنز نکلتے ہیں وہ بہت زیادہ پورے دن کے لیے وہ پولوشن پیدا کر دیتے ہیں, اور وہ پولوشن کہیں جاتی نہیں ہے کیونکہ ڈرائی سیزن ہے. تو اسکول بس ٹرانسپورٹ جو کہ مراد راز صاحب نے ریسنٹلی پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کی اناؤنسمنٹ کی ہے کہ جو ہماری رائڈ شیئرنگ اپلیکیشنز ہیں وہ پیرنٹس کو اپنے بچوں کی لوکیشن ہی بتا دیا کریں گی اف دے چوز دا بسز. سو اس پہ کام اب ہو رہا ہے, اینڈ ہوپ فلی یہ سب کچھ اب آپ کے سامنے اس لیے گیا کیونکہ سول سوسائٹی نے شور کافی مچایا. انٹرنیشنلی ایمنیسٹی نوٹس دیٹ بیکاز اٹ بیکیم اے ہیومن رائٹس ایشو, فنڈامنٹل رائٹ ہے کلین ایئر, وہ ہمیں نہیں مل رہا تھا. سو all of this is coming to a certain policy platform, اور policy dialogue جو اب رہتا ہے وہ اگین آئی تھنک بار بار بات ہو رہی ہے ریجنل ڈائلاگ کی. آئی تھنک جو کرتارپور کوریڈور کا جو شروع ہوا ہے اس میں اب کیپٹن امرندر سنگھ ہی واز دا CM آف پنجاب آف انڈیا, ہی میٹ ود عثمان بزدار صاحب. سو آئی تھنک کرتارپور کوڈ بی سم تھنگ کہ یہاں اس اکٹھے ملتے ہیں تو اس پہ ہی مل کے بات کر لیں, اس کے ذریعے ڈائلاگ ہو سکتا ہے. ریمل صاحب جو بات ہو رہی ہے اسی ڈائلاگ کے متعلق, اس سے پہلے اگر ہم بات کر لیں کہ وہ کیا اقدامات ہیں جو آپ نے فی الحال نہیں سنے. ابھی ٹرانسپورٹ کی بھی بات ہوئی اور فیول ایمیشنز کی بھی بات ہوئی, اور کئی نکات سامنے رکھے گئے کہ تعمیری اقدامات ریاست پاکستان اٹھا سکے تاکہ اس مسئلے کا حل ہو سکے. اور ساتھ میں اب جب ڈائلاگ کی بات ہوتی ہے, ابھی ملک صاحب نے بھی کہا, داور صاحب نے بھی یہی بات کی کہ ریجنل ڈائلاگ کتنا زیادہ اہم ہے, اس میں ایمنیسٹی بھی کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے. کیا سوچتے ہیں آپ؟ یہ دیکھیں جس طرح داور نے کہا, سارے جو ایک جو سول سوسائٹی کا جو تھا اور جو ملک امین صاحب کی جو ایک ایکسیپٹنس ہے کہ یہ ایشو ہے اور اس کو جس طرح ٹیکل کرنا ہے, یہ ہم ایمنسٹی کو تو یہ دس از ویری ویلکم نیوز. اینڈ آئی تھنک یہ سب کے ایفرٹس, اگر یہ ایسی بات ہے کہ اسموگ کا ایشو یہ جس طرح داور نے کہا, یہ ایک اکتوبر سے لے کے فیبروری تک ہمیں صرف یہ اس وقت ہوا اگر نظر آتی ہے, ہوا ہمیں نظر نہیں آنی چاہیے. یہ اس سے پہلے یہ ایک ایسی چیز ہے جس پہ کام ابھی کرنا شروع کر پڑے گا. اگر ہم ابھی اس پہ کام نہ کریں تو پھر یہ اگلے سال پھر دوبارہ یہ ہمارے ساتھ ہوگا. سو جب تک یہ صرف یہ نہیں کہ ہم بس ویٹ کریں کہ جب تک یہ اسموگ سیزن جب ختم ہو جائے پھر لوگ دوبارہ بھول جائیں گے. یہ اس پہ ہم بہت ایمنسٹی کی طرف سے ہم بہت یہ ایمفسائز کرنا چاہیں گے کہ اس پہ سارا جو کام ہے, وہ پریشر جو ہے, جو دباؤ ہے, جو کام کرنا ہے, جو اقدامات لینے ہیں, وہ اس پہ فوراً کام کیا جائے. اس پہ کوئی دیری نہیں ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک, اسی پہ ہی وقفہ لیں گے اور حصے میں گفتگو جاری رہے گی. رہیے گا ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ٹو دو رائے. اسموگ کے بحران کی بات ہو رہی تھی, ماحولیاتی تبدیلی کی بات ہو رہی تھی, اور بہت خوشی ہوئی کہ اتنی زیادہ تعمیری گفتگو ہو سکی. لیکن ایک طرح سے تاثر گیا کہ پاکستان کے جو منتخب نمائندے ہیں وہ شاید اس پالیسی ایشو یا اس کرائسس کو اس طرح کی سنجیدگی سے مقابلہ نہیں کر رہے جس طرح ان کو کرنا چاہیے تھا. وزیر ماحولیاتی تبدیلی زرتاج گل صاحبہ کے بھی ایک بیان کو, اسی موضوع کے متعلق ایک بیان کو ذرا سن لیتے ہیں. 23 تاریخ سے ایک نیوز سرکولیٹ کر رہی ہے بہت سارے چینلز کے اوپر بھی اور سوشل میڈیا کے اوپر, اور لوگوں میں بڑا پینک پھیلا ہوا ہے کہ لاہور جو ہے وہ دنیا کے آلودہ ترین شہروں کے اندر آ گیا. یہ میں بالکل اس نیوز کو فیک سمجھتی ہوں, یہ اتھینٹک ڈیٹا نہیں ہے. لاہور بالکل بھی دنیا کے گندے ترین شہروں میں نہیں ہے, آلودہ ترین شہروں میں نہیں ہے. ہاں البتہ یہ بات ضرور ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں. پچھلے دفعہ اگر آپ دیکھیں
तो स्मोक बहुत कम था, इंशाल्लाह इस दफ़ा भी कम हो। मलिक साहब, ये जो अभी आपने बात सुनी, जो ज़रताज गुल साहिबा का बाकी बयान था उसमें उन्होंने कहा कि ये एक तरह की कार्रवाई है कि जो एयर क्वालिटी मॉनिटर्स की कंपनियां हैं वो किसी तरह से अपने इक्विपमेंट को बेच सकें, और उस वजह से ये खौफ का जो लहर है ये लाहौर भर दौड़ रहा है। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि आपको तरक्की याफ्ता मीशतों के साथ पाकिस्तान को कंपेयर नहीं करना चाहिए, और जो ज़्यादा आलूदा ममालिक हैं, हिंदुस्तान है, उनके साथ बेशक आप कंपेयर कर लें, ये ड्राई सीज़न है, इसमें ये मसाइल होते हैं। तो जनाब, इससे अक्सर तासुर ये जाता है कि शायद इसको उस संजीदगी से नहीं देखा जा रहा या उस तरह की पॉलिसी प्रायोरिटी नहीं दी जा रही। तो क्या तमाम मुंतखब नुमाइंदे जो हैं वो एक ही सफ़े पे इस बारे में बात कर सकते हैं? नहीं, देखें, ये एक तो ज़रताज जो है वज़ीर मुमलकत हैं, उनको आई थिंक पूरे फैक्ट्स का पता नहीं था जब उन्होंने वो ये बात की है। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मुंतखब नुमाइंदे जो असम्बली के हैं वो दे आर वेरी कंसर्नड अबाउट इट। नेशनल असम्बली की हमारी स्टैंडिंग कमेटी है, सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी है, सेनेट का एक कॉकस बना हुआ है पार्लियामेंटेरियंस का ऑन एनवायरनमेंट, उन सब ने हमें बुलाया है। यू नो, आई हैव गॉन ओवर देयर, ये जो आपको मैंने स्टेप्स बताए हैं, ये सब स्टेप्स उनको मैंने बताए हैं। एवरीबडी इज़ कंसर्न कि ये एक इशू है और होना भी चाहिए, बिकॉज यू नो ये लोगों का इशू है, और पाकिस्तान में अवाम को हम इस तरह नहीं रहने दे सकते कि वो इतनी हाई टॉक्सिक एनवायरनमेंट में आइंदा आने वाले सालों में ज़िंदा रहे, और ये बढ़ता जाएगा अगर इस पर कुछ ना किया तो। और लेकिन ये जैसे मैंने आपको बताया कि इस पर गवर्नमेंट जो स्टेप्स पॉसिबल हैं, जो ले सकती है, वो सब ले रही है। अगर कोई ऐसा स्टेप है जो कि हमें लेना चाहिए तो हमें बताया जाए उसके मुतालिक। कोई भी हमें आके बता सकता है। एक स्मॉक कमेटी बनी हुई है पंजाब में, उसको ये 2 हफ्ते पहले नोटिफाई हुई है, जिसको फाइनेंस मिनिस्टर चेयर कर रहे हैं, ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर पंजाब के उस पर बैठते हैं, एनवायरनमेंट मिनिस्टर पंजाब के उस पर बैठते हैं, सारी ब्यूरोक्रेट्स जो सीनियर हैं वो उस पर बैठते हैं। उस पर हमने सिविल सोसाइटी को भी शामिल किया हुआ है। तो देयर इज़ एनी लकूना, कोई ऐसा इशू है जो कि गवर्नमेंट कर रही है, नहीं करना चाहिए, तो उस पर ज़रूर उसको रेस करें। जो फ्यूल क्वालिटी का एक बहुत बड़ा इशू है, तो उसका जैसे मैंने आपको बताया कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुझे उस पर कहा है कि आप हमें प्रपोजल बना के दें। आई ऑलरेडी मेट द पेट्रोलियम मिनिस्टर, और इसी हफ्ते इंशाल्लाह हमारी मीटिंग है विद द प्राइम मिनिस्टर। सो एट द वेरी हाईएस्ट लेवल इस चीज़ को सीरियसली लिया जा रहा है, और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि वट एवर वी कैन पॉसिबली डू हम करेंगे। अवाम भी इसमें हमारा साथ दें, और अब आई थिंक जो हाइटेंड अवेयरनेस हुई है उसका एक फ़ायदा ये है कि आई थिंक इसमें पब्लिक विल रियलाइज, जिस तरह ये अभी दावर ने बात की कि आप जब वो एक सिग्नल दिया गया कि जी एयर क्वालिटी ख़राब है, तो लोग खुद ही कार जो कंसंट्रेशन थी वो रिड्यूस हो गई लाहौर के अंदर। तो इस तरह की अगर गवर्नमेंट एक करेक्ट ट्रिगर्स दे और गवर्नमेंट और पब्लिक रिस्पॉन्ड करे तो इंशाल्लाह ये इशू ख़त्म हो सकता है। दैट इज़ द गुड न्यूज़ के कई शहर ऐसे हैं दुनिया के जहाँ पर ये इशू बना था और फिर उसके बाद इसको टैकल किया गया है। बीजिंग है, साउथ कोरिया में ये बहुत बड़ा इशू था, सेउल के अंदर, LA के अंदर बहुत बड़ा इशू था। तो ये तमाम ममालिक में उन्होंने फिर इसको टैकल किया है, और इंशाल्लाह पाकिस्तान भी टैकल करेगा। और हम तरक्की ऐसी चाहते हैं जो कि हमें साफ़ हवा और साफ़ पानी से डाइवोर्स ना कर दे, इसका फ़ायदा कोई नहीं फिर उस तरक्की का। और बल्कि कल जो प्राइम मिनिस्टर साहब क्लीन ग्रीन इंडेक्स लॉन्च कर रहे हैं, वो उसका मकसद ही ये है कि हम ना सिर्फ लाहौर बल्कि तमाम लोकल गवर्नमेंट्स को इसका एहसास दिलाएं कि एनवायरनमेंट के पैरामीटर्स को कंट्रोल करना, सॉलिड वेस्ट, लिक्विड वेस्ट, एयर क्वालिटी, ये आपकी ज़िम्मेवारी है। गवर्नमेंट आपके साथ है, लेकिन आपने लोकली भी इसको टैकल करना है, और अगर आप करेंगे तो आपको रिवॉर्ड मिलेगा, नहीं करेंगे तो आपको पेनलाइज किया जाएगा। दावर साहब, अभी जो लाहौर शहर के बारे में ये सारी अभी डिस्कशन हुई, आपका ताल्लुक़ लाहौर से, रिमल का भी ताल्लुक़ लाहौर से, ये बताइएगा दावर कि जो फैक्ट्रियां हैं आपकी जो इसी शहर के हदूद में रहते हुए काम कर रही हैं और उनकी वजह से फ़ज़ाई आलूदगी में जो बेतहाशा इजाफा हो रहा है, क्या उनको भी रेगुलेशन के नज़र नहीं करना चाहिए? देखिए, होना तो असूली तौर पर रेगुलेशन की नज़र में, लेकिन अगर आपको मैं बताता चलूँ, जब 18th अमेंडमेंट हुई तो 18th अमेंडमेंट के साथ एनवायरनमेंट का सब्जेक्ट जो था वो आ गया प्रोविंसेस के पास। अब प्रोविंसेस ने एक तो डिटो कॉपी पेस्ट कर लिए फेडरल लॉज, और फेडरल लॉज ऑब्वियसली पाक EPA ओवर द ईयर्स उनकी कैपेसिटी थी सही तरह मॉनिटरिंग की और इम्प्लीमेंटेशन की। EPD पंजाब की वो कैपेसिटी नहीं बन सकी, इसी तरह सिंध EPA की भी नहीं है, बलूचिस्तान KP, सब सूबों की कैपेसिटी नहीं है मॉनिटरिंग की और साथ साथ लीगल पॉलिसी मेकिंग की।
कैपेसिटी ना होने की वजह से एक तो इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो कोई रेगुलेशन इम्प्लीमेंट करने वाला नहीं, और जो इम्प्लीमेंट करने वाले भी हैं वो उनकी तादाद बहुत कम है, तो दे गेट अवे विद एनीथिंग. और इसी तरह इंडस्ट्रियल इमिशन स्टैंडर्ड्स जो हैं दे आर डिफरेंट फ्रॉम व्हाट द इमिशन स्टैंडर्ड्स आर फॉर अ सिटी. सो उनके वैसे ही थोड़ी उन्हें खुली छूट थी कि भाई ये लीगल रिफॉर्म्स लाना ज़रूरी है. हम बार बार बात करते हैं LA की या लंदन स्मॉग की या बीजिंग की या दिल्ली की. अब बीजिंग चाइना की जो एनवायरमेंटल मॉनिटरिंग काउंसिल है, इट एग्जिस्ट्स फ्रॉम 1975, और उनकी लगभग वहाँ पे एयर क्वालिटी, एयर पोल्यूशन रिलेटेड एक्ट ऑफ द चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी उनकी कांग्रेस की आई. इसी तरह इंडियन पार्लियामेंट जो है उसने 1985 में एयर पोल्यूशन प्रिवेंशन कंट्रोल एक्ट बनाई. अब पाकिस्तान में फेडरल लेवल पे मेरा पर्सनल ये है इस पे सोल्यूशन कि पर्सनल ये फेडरल लेवल पे यू नीड टू हैव अ एक्ट, एंड सिमिलरली यू नीड टू हैव प्रोविंशियल लॉज जो कि सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बॉडीज़ बनाएं और वो ही मॉनिटरिंग करें. बिकॉज जब हम कहते हैं मॉनिटरिंग का और AQI और PM 2.5 लेवल्स की बहुत बात होती है, तो हमने EPD पंजाब को दिए हुए मॉनिटर्स. अब EPD पंजाब ही रिस्पॉन्सिबल है फॉर मॉनिटरिंग द हेल्दी पोल्यूशन लेवल्स. तो आपने टेक्निकली एक स्टूडेंट है, आपने उसको ही अपने मार्क्स सेट करने के लिए दे दिए हुए हैं. यू कैन नॉट हैव द मॉनिटरिंग एंड द इम्प्लीमेंटेशन इन वन सिंगल बॉडी. ये सेपरेट हो जाएगा तो डेटा भी आपका क्लीन हो जाएगा, AQI रेंजेस भी आपकी जो हैं वो आपको प्रॉपर नज़र आएंगी, सिटीजन में अवेयरनेस फैलेगी. मेरे तो बहुत ये खुशाइन बात है कि अवेयरनेस में पंजाब सेफ सिटीज़ अथॉरिटी जो है उसने बहुत अच्छा रोल प्ले किया, क्योंकि उनकी थ्रू आउट लाहौर हम सारे रोज़ जब यूज़ करते हैं रोड्स को तो उनकी वो स्पीड लिमिट वाली स्क्रीन्स थी. अब उस पर ही AQI लेवल आता है रोज़ का, तो सिटीजन्स को पता चलता है कि क्या है. सिटीजन्स व्हेन दे फील बैड के वो रोड से परे साइड पे हो जाते हैं, दे डोंट कम आउट, आपकी ट्रैफिक कम हो जाती है. तो ये अवेयरनेस मॉनिटरिंग जब तक बढ़ती जाएगी जैसे जैसे, तो सिटीज़न बिहेवियरल चेंज आना शुरू हो जाएगा और गवर्नमेंट को सपोर्ट मिलेगी. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बहुत अच्छा उनका कि मैनिफेस्टो के अंदर दे टॉक लॉट ऑफ एनवायरनमेंट और क्लाइमेट चेंज से बहुत बात है, एंड कर्टसी ऑफ मलिक साहब उनकी वजह से सब बात होती है. तो ये सिटीजन्स इस पर सपोर्ट करेंगे. और इफ़ यू लुक 5 years डाउन द रोड, तो हमारा नेक्स्ट इलेक्शन जो है वो प्रॉबली अक्टूबर-नवंबर 2023 में आना है, अगर 5 years वाला पीरियड हम कैलकुलेट करें. तो पोल्यूशन ख़त्म हो गई तो PTI कैन वेरी वेरी प्राउडली क्लेम इट. बट ना ख़त्म हुई तो ये सारी की सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं दे विल मेक दिस इनटू अ ह्यूज इलेक्शन इशू एज वेल. सो ऑल ऑफ दीज पार्टीज़ नीड टू वर्क टुगेदर. ये ब्लेम गेम इंटरनली भी ख़त्म होनी चाहिए, और जो इंडिया बार बार ब्लेम करता है, आई थिंक वी शुड एक्ट मैच्योरली एंड इग्नोर ऑल ऑफ दैट. हम अपना जहाँ तक ख़त्म कर सकते हैं हद तक वो हमें करना चाहिए. एंड नेचुरली व्हेन इंटरनेशनली वी आर सीन एज अ बेटर स्टैंडर्ड, तो हम ईजिली बाकी इंटरनेशनल कम्युनिटी को कह सकते हैं कि प्लीज़ इधर आप आके हमारी आपस से बात करवा दें इंडिया से, क्योंकि ये उनकी वजह से हमारा शहर गंदा हो रहा है. अभी एट दिस पॉइंट आई थिंक देयर इज़ अ लॉट ऑफ वर्क जो हमने करना है खुद मिल के, और जैसे जैसे होता जाएगा, अभी हम जो कहते हैं कि 5 years ऑफ लाइफ लॉस हो रहा है या GDP का नुकसान हो रहा है, वो हम चीज़ें वापस गेन करेंगे. सो विल बी एडिंग $15 million टू आवर GDP. हम 5 years. ठीक है. इसी पे ही फिर रिमल साहिबा, जब आपने पिछले साल भी यही क्राइसिस देखा था सामने आते हुए, और इस साल जब आपने लोगों से बात की और रेगुलेटरी अथॉरिटी से बात की, हुकूमतों के जो नुमाइंदे हैं उनसे बात की, तो पाकिस्तान के हवाले से क्या आपको लगता है कि इस साल जब इस बार स्मॉग का जो बहरान है वो फिर से सामने आया, तो लोगों का शऊर ज़्यादा था या अवेयरनेस ज़्यादा थी इस बार? क्या आपको लगता है कि लोग ज़्यादा अवेयर हैं कि ये कितना बड़ा मसला है और उससे अब हमें काबू पाना होगा? असद, जहाँ तक कि अवेयरनेस की बात है, ये एक ऐसा मसला है कि आप इसे इग्नोर नहीं कर सकते. आपकी जो अवेयरनेस है वो आपके सामने है. जब आप सांस लेते हैं, अगर आपको दर्द होती है सांस लेने वक्त, तो आपकी अवेयरनेस वैसी ही है. लेकिन जो मैं इस बात का मतलब कि पाकिस्तानियों को फ़ख्र होना चाहिए कि जो एक माहौलियाती तब्दीली, हम तो माहौलियाती तब्दीली कहते, लेकिन एमनेस्टी इसको माहौलियाती तबाही कहेगी, क्लाइमेट चेंज को. ये एक ऐसी चीज़ है जहाँ पे पाकिस्तानी हुकूमत और पाकिस्तानियों की जो एक अपनी एक एक्सेप्टेंस है ऑफ दिस फिनोमेना, ये एक पाकिस्तान के एक, आई थिंक इट्स वन ऑफ द ओनली 2 countries दैट हैज़ अ मिनिस्ट्री फॉर क्लाइमेट चेंज. इससे पता चलता है कि, और ये इसीलिए क्योंकि पाकिस्तानी काफ़ी सालों से
माहौलियाती तबाही का नुकसान उठा रही है। काफ़ी सालों से हमने फ्लड्स देखे हैं, हमने अपने ग्लेशियर्स हमारे मेल्ट हो रहे हैं, तो ये एक ऐसी सिचुएशन है जिसके बारे में हम ऑलरेडी हम उससे सफ़र कर रहे हैं। तो जो ये जहाँ तक ये बात आती है कि इस दफ़ा ज़्यादा गुस्सा क्यों था, क्योंकि ये हमारा चौथा स्मॉग सीज़न है और इस पे कोई काबू क्यों नहीं कर पाता, जबकि एक स्मॉग कमीशन पिछले साल जारी की गई थी जिसने रिकमेंडेशंस हाथ में पकड़ा दी, जिसके मतलब के ऊपर था कि इस मिनिस्ट्री ने ये काम करना है, इस डिपार्टमेंट ने ये काम करना है। जब आपके सामने एक पूरी पॉलिसी प्लान आपके सामने है तो इस पे अमल करना तो फिर जिम्मेदारी बनता है गवर्नमेंट का। तो अगर ये या तो ये अवेयरनेस थी या ये पब्लिक का गुस्सा था, लेकिन जो भी बात थी इसका जो एक अगर क्यूमुलेटिव इफेक्ट जो ये आया है कि हमारे सामने जो मलिक अमीन साहब अगर वो एक्सेप्ट कर रहे हैं बातें और कह रहे हैं कि इस पे रीजनल डायलॉग की ज़रूरत है, इस पे ये कब का काम करना चाहिए, ये उन्होंने जो मुझे पता है कि क्लाइमेट एक्शन पीके जिसने फ्यूल क्वालिटी पे बहुत काम किया, बहुत आवाज़ उठाई है, ये बातें सुनना भी हम उस लिहाज से पाकिस्तान दूसरे मुल्कों से बहुत आगे है। जिस तरह हमने देख लिया कि सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो तो मानते ही नहीं है कि माहौलियाती तबाही एग्जिस्ट एज अ फिनोमेना। बिल्कुल ठीक। दावर भट्ट साहब, रिमल मोइनुद्दीन साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया शो में शामिल होने, अपना वक्त देने का और हमें इसी मसले से आगाह करने का, तामीरी इक़दामात का जिक्र करना और लाइटिंग द वे फॉरवर्ड साथ साथ। उम्मीद है आपको आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। मुझे अपनी राय से भी आगाह कीजिए सोशल मीडिया के ज़रिए और इजाज़त दें अगले हफ्ते तक। खुदा हाफ़िज़।